बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत के ख़ात्मे और मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की वतन वापसी के मुतालिक आजकल हमारी सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर ये ख़बरें तसलसल के साथ जारी हैं। लेकिन इन ख़बरों के साथ साथ मैं आज दो बड़ी अहम ख़बरें भी दूंगा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी के इस्टेब्लिशमेंट से टूटते हुए राब्ते और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को सियासी तौर पर रिलीफ दिए जाने के जो अमली इक़दामात सामने आए उसके मुतालिक मैं आपको कुछ तफसीलात से आगाह करना चाहूँगा। सबसे पहले तो नाजरीन, आप ये देख रहे होंगे कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत के बाज़ वफाकी और सूबाई वज़रा जो मुख्तलिफ़ जमातों से राब्ते कर रहे हैं, इस हवाले से काफ़ी ख़बरें आ चुकी हैं। ख़ास तौर पर पंजाब में मुस्लिम लीग नून से बाज़ वफाकी या सूबाई वज़रा राब्तों में हैं, जबकि सिंध में भी तहरीक इंसाफ के लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से राब्ते में हैं। उसके अलावा KPK में भी बाज़ अरकान असम्बली ने मौलाना फजल रहमान, आफ्ताब शेरपा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से राब्ते किए हैं। तो इस तरह से ये ख़बरें तो ज़रूर हैं, लेकिन अभी तक एक रुकन कौमी असम्बली के अलावा कोई दूसरा अभी तक सामने नहीं आया। लेकिन कयास आराइयाँ ज़रूर की जा रही हैं कि ये लोग किसी भी वक्त तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह सकते हैं। इन तमाम ख़बरों के बावजूद भी हम ये महसूस कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की कोई परेशानी नज़र नहीं आती और वो बिल्कुल पूरी तरह से इन हालात में भी मुतमईन हैं, अपने रूटीन के काम कर रहे हैं और अपनी जो उनकी सियासत है वो अपनी सियासत को कर रहे हैं अपने रूटीन के मुताबिक। उनकी रूटीन में कोई जो है वो झिझक नज़र नहीं आ रही और वो इसी तरह से अपने इत्तेहादियों से भी राब्ते में। इत्तेहादी भी इस वक्त खामोशी अख्तियार किए में। अब वो देखना ये है कि आगे आने वाला वक्त ही बताएगा कि इमरान ख़ान के साथ कितने लोग साथ खड़े होते हैं या कितने लोग उन्हें छोड़कर चले जाते हैं, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा है कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ से लंदन में बहुत से सियासतदानों ने मुलाकातें की हैं और इस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोग भी उनसे मिले हैं और ये कयास आराइयाँ की जा रही हैं कि मुल्क में या तो नए इंतखाबात कराए जाएँ या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए इमरान ख़ान की हुकूमत का ख़ात्मा करके कोई 6 माह के लिए निगरान हुकूमत कायम की जाए, मुख्तलिफ़ सियासी जमातों पर मुश्तमिल। वो मुल्क में एक नए इंतखाबात कराएँ और नए इंतखाबात के बाद जो भी हुकूमत मुंतखब हो उसके हवाले की जाए। तो इस हवाले से मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ से काफ़ी लोगों के राब्ते हैं और काफ़ी लोग जो है इस सिलसिले में अपनी खिदमात पेश कर रहे हैं। यही वजह है कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़ शरीफ ने जो अपनी सियासी तोपों का रुख अफवाज पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट की जानिब किया हुआ था, वो जनरलों को हदफ बना रही थी या मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ भी जनरलों के ख़िलाफ़ बयानबाजी दे रहे थे, उनका बयानिया फ़ौज के ख़िलाफ़ जा रहा था मुसलसल, उसमें भी जो है वो उसका भी ख़ात्मा हो गया है और अब न तो किसी जनरल को हदफ बनाया जा रहा है और न इस्टेब्लिशमेंट के किसी फ़र्द को जो है वो इसका निशाना बनाया जा रहा है। तो इससे ये महसूस होता है कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ के भी कुछ लोगों से मुज़ाकरात जारी हैं और इसका दावा भी कर रहे हैं, मुस्लिम लीगी जो लोग हैं वो इसका दावा भी कर रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट और मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ के दरमियान राब्ते हैं और वो बहुत जल्द पाकिस्तान आ जाएंगे और न सिर्फ आएंगे बल्कि आने वाली हुकूमत भी मुस्लिम लीग नून की होगी। तो इस सिलसिले में काफ़ी जो है वो पेशरफ्त हुई भी है और जो इक़दामात देखने में आ रहे हैं उससे महसूस होता है कि शायद इस हद तक कोई मामलात हो चुके हैं। नाज़रीन, अब हम आते हैं बड़ी अहम ख़बर की जानिब, जहां आसिफ अली जरदारी और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान टूटते बनते राब्तों के मुतालिक कुछ आपको आगाही देना चाहूँगा। गुज़श्ता कई सालों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो राब्ते थे अब वो टूट फूट का शिकार हो चुके हैं। अगरचे इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो आसिफ अली जरदारी के राब्ते थे, उन राब्तों के ज़रिए PDM को आसिफ जरदारी साहब ने तोड़ने की कोशिश की, जो हज़ब मुखालिफ की सबसे बड़ा इत्तेहाद था मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़, और उसी इत्तेहाद में अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी
ہرزہ سرائی کی جاتی رہی تھی، اس پی ڈی ایم کو وہ توڑنے میں کامیاب نہیں ہو سکے، لیکن وہ اسٹیبلشمنٹ کی خواہش پر پی ڈی ایم کو خیر بات ضرور کہہ گئے۔ اب جب یہ حالات کروٹ لے رہے ہیں ملک کی سیاست میں، تو آصف علی زرداری نے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے دوران اپنے آپ کو بطور وزیر اعظم پیش کیا جس کے بعد اسٹیبلشمنٹ نے ان پر بڑے تحفظات کا اظہار کیا۔ اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کا کہنا تھا کہ آپ پر اور آپ کی پارٹی پر کرپشن کے بڑے چارجز ہیں، اور آپ کو جو ہے مختلف انداز سے کرپشن کے لحاظ سے پکارا جاتا ہے، عوام میں آپ کی ساکھ کافی خراب ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی جو گزشتہ 13-14 سالوں سے سندھ پر حکمرانی کر رہی ہے، اس پر بھی سخت کرپشن کے چارجز ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ سندھ کی تمام سیاسی جماعتیں آپ کی مخالف ہیں، ایون کہ آپ کی جماعت کے جو اراکین اسمبلی ہیں ان کے حلقوں میں بھی وہ کام نہیں ہو سکے جس طرح سے وہاں فنڈنگ کی گئی تھی۔ تو آپ کو حکومت دینا اور خاص طور پر آپ کو اسپیشلی طور پر وزیر اعظم بنانا اسٹیبلشمنٹ کے بس کی اس وقت اس لیے بات نہیں کہ اگر ان لوگوں کو ہٹا کر اگر آپ کو حکومت دی جاتی ہے تو پھر کوئی فائدہ نہیں اس وقت، کیونکہ ملک معاشی طور پر دیوالیہ ہو چکا ہے، ملک معاشی طور پر جو ہے تباہی کے دانے پر کھڑا ہوا ہے۔ ایسے موقع پر اگر پیپلز پارٹی کی حکومت دی جاتی ہے تو عوام میں بڑی بے چینی پائی جائے گی، جس کے بعد آصف علی زرداری اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان رابطے ٹوٹ چکے ہیں۔ آصف علی زرداری اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان رابطے ٹوٹ جانے کے بعد پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ 27 فروری کو ایک اسلام آباد تک اس حکومت کے خلاف لانگ مارچ کرے گی اور اپنی طاقت کا اسٹیبلشمنٹ کو اپنی طاقت کا مظاہرہ کر کے دکھائے گی۔ اس لانگ مارچ کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تحریک انصاف سندھ، پاکستان متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اور جی ڈی اے نے مشترکہ طور پر ضلع گھوٹکی سے ایک لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے، سیم اسی تاریخ کو جس تاریخ کو پاکستان پیپلز پارٹی 27 فروری کو لاہور سے اسلام آباد لانگ مارچ کرنے جا رہی ہے۔ یہ تینوں جماعتیں ضلع گھوٹکی سے 27 فروری کو گھوٹکی سے کراچی کے لیے لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں۔ اب یہ ضلع گھوٹکی کی کچھ ہسٹری میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ضلع گھوٹکی وہ ضلع ہے جہاں ماضی میں محترمہ بے نظیر بھٹو نے کالا باغ ڈیم اور تھل کینال کے خلاف نکالے جانے والی ایک بہت بڑی ریلی جس میں لاکھوں لوگوں کی شرکت تھی، اس سے خطاب کیا تھا۔ یہ میں پاکستان میڈیا کی نہیں بتا رہا بلکہ انٹرنیشنل میڈیا نے اس ریلی کو پاکستان کی بہت بڑی ریلیوں میں شمار کیا تھا، اور خاص طور پر بی بی سی نے اس ریلی کے لیے متعلق کہا تھا کہ اس میں کئی لاکھ لوگ موجود ہیں۔ لیکن بہرحال تجزیہ نگاروں کا کہنا تھا کہ اس ریلی میں جو محترمہ بے نظیر بھٹو نے خطاب کیا تھا اس ریلی سے، اس میں 1 لاکھ سے زائد لوگ مقامی لوگ موجود تھے۔ اب اس ریلی کی قیادت جو تھے وہ جناب محترمہ بے نظیر بھٹو کر رہی تھی، لیکن اس ریلی کے میزبان موجودہ جی ڈی اے کے جو ممبرز سندھ اسمبلی ہیں سردار علی گور خان تھے۔ اس وقت وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے اہم رہنما تھے، لیکن آج وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے الگ ہیں اور جی ڈی اے کا حصہ ہیں۔ تو ضلع گھوٹکی سے جو نکالے جانے والی ریلی ہے جس میں تحریک انصاف، متحدہ قومی موومنٹ اور جی ڈی اے شامل ہے، اس کی میزبانی سردار علی گور خان مہر کرنے جا رہے ہیں۔ لامحالہ یہ ریلی بھی ایک بڑی کامیاب ریلی ثابت ہوگی، چونکہ ماضی میں بھی سردار علی گور خان مہر حکومتوں کے خلاف ایک بڑی کامیاب ریلیاں منعقد کر چکے ہیں، اور وہ اپنی قوم کے چیف سردار بھی ہیں اور رکن سندھ اسمبلی بھی ہیں، ان کی بڑی سہ ہے، وہ ضلع ناظم بھی رہے ہیں اور ان کا بیٹا ڈسٹرکٹ کونسل کا چیئرمین بھی رہا ہے۔ تو یہ ریلی جو ضلع گھوٹکی سے شروع ہوگی، کراچی تک اس ریلی کو جانا ہے۔ اس ریلی کے لامحالہ اس ریلی کے بعد جو ہے وہ سندھ کے کیسے سیاسی حالات رہتے ہیں، سندھ حکومت باقی رہتی ہے یا سندھ حکومت ڈیزال ہوتی ہے، اس کا فیصلہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اب ناظرین ہم آتے ہیں متحدہ قومی موومنٹ کی جانب، جہاں متحدہ قومی موومنٹ کے ہزاروں کارکنان سندھ کی مختلف جیلوں میں قید و بند کی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن گزشتہ 8-10 روز سے متحدہ قومی موومنٹ کے کافی کارکنان کو جو ہے وہ ریلیف ملا ہے۔ متحد کارکنان جو ہیں ان کو مختلف مقدمات سے فارغ کر دیا گیا ہے، انہیں باعزت بری کیا گیا ہے، اور سینکڑوں کارکنان ایسے ہیں جن کو ضمانت دی جا چکی ہے، اور وہ ایسے ایکٹیو کارکن ہیں جن لوگوں کو ریلیف دیا گیا ہے حکومت کی جانب سے۔
جن کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ متحدہ قومی موومنٹ کے لیے ریڑھ کی ہڈی ثابت ہو سکتے ہیں۔ متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے جو کارکنان کو جس طرح سے ریلیف دیا جا رہا ہے، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ الطاف حسین سے بھی لندن میں متحد لوگوں کی ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ سوشل میڈیا پر الطاف حسین کی ہر دوسرے تیسرے روز آنے والی خبریں، کارکنان سے خطاب اور مختلف جو ہے وہ پروگرام کی جو سوشل میڈیا پر ان کے پروگرام دکھائے جا رہے ہیں یا میڈیا پر ان کی جو خبریں دی جا رہی ہیں، اس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اور متحدہ قومی موومنٹ کے درمیان کوئی سلسلہ ایسا ضرور شروع ہوا ہے جس سے برف پگھلنا شروع ہوئی ہے، اور محسوس ہی ہوتا ہے کہ انتخابات سے قبل ہی متحدہ قومی موومنٹ کو سیاسی آزادی سیاست کرنے کے لیے آزادی دے دی جائے گی، اور الطاف حسین ماضی کی طرح اسی طرح سے اپنے کارکنان سے خطاب کر سکیں گے۔ انہی الفاظ کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے کہ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔